دنیا چ موجود ہے جو حضور دے اندر پائی جاندی ہے. جس معاشرے چ کمزور کو انسان ہونے کا درجہ بھی نہیں آئی، حضور اس معاشرے چ غریباں تے مسکیناں دا واحد سہارا. جس دور چ غریباں دے سامنے روٹی دے ٹکڑے روٹی دے نوالے اٹھا لے جاندے ہیں اور چھین لے جاندے ہیں مختلف ہیلے بانے ہیں، اس دور وچ بھی حضور بھکھیاں نوں کھانا کھلانا رہے ہیں، پیاسیاں نوں پانی پلانا رہے ہیں، بیگاروں دی راہ روی کرن والے ہیں، مسکیناں تے غریباں دی دستگیری کرن والے ہیں. 40 سال دا لگاتار پیریڈ کوئی برائی تو دور دی بات ہے. خلاف اولا بھی حضور دی ذات تو سرزد نہ ہویا، اس واسطے کہ لوگوں کو پتا لگ جائے کہ جس نے 40 سال بعد بہت بڑا اعلان کرنا ہے نبوت کا، وہ کتنا سچا ہے، کتنا امانت دار ہے. سب کچھ ویکھ کے بے مثل منن دے باوجود جدو حضور نے فرمایا کہ اللہ ایک ہے اور میں اللہ بھیجے یا رسول ہوں، تو پھر لوگوں نے آپ کی رسالت کا انکار کر دیتا، آکھنا شروع کر دیتا کہ تسی رسول نہیں ہو، اگر تسی رسول ہو تو اس تے کوئی گواہی لے آؤ، کیونکہ جبریل امین نے تے آ کے لوگوں کے مجمع سے اعلان نہیں کیتا کہ حضور اللہ نے بھیجے ہو نبی ہے، حضور ہی آخیا نا کہ میں نبی ہاں، انی رسول اللہ انی نبی اللہ، میں اللہ کا رسول ہاں میں اللہ کا نبی ہاں. تو لوگوں نے انکار کیتا اور گواہیاں منگی، جب گواہیاں منگی تو پھر اللہ پاک نے فرمایا حبیب گواہی تے گواہ تے میں پیش کرنا ہے، میں دینے لیکن وہ بھی تہاڈی زبان چھوڑنا چاہیے، اعلان تہاڈی زبان میں آنا چاہیے، کل تسی کہہ دیو تسی فرما دیو. کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم، تہاڈے اور میرے درمیان اللہ بطور گواہ کافی ہے، اللہ میرا گواہ ہے کہ اللہ مینوں رسول بنا کے بھیجے. ہوں اللہ کی ذات موجود تو ہے مگر نظر نہیں ہوتی، بہت ساری چیزاں ایسی ہیں جڑی موجود ہیں نظر نہیں آتی، سانو مننا پڑتا اللہ کی ذات بھی موجود ہے لیکن نظر نہیں آتی، اللہ آ کے کسی کی گواہی بھی نہیں دیتا. تو پھر مسئلہ درپیش ہوا کہ وہ گواہ جڑا نظر نہیں آتا کوئی تو ایسا ہونا چاہیے جڑا نظر بھی آئے. فرمایا دوسرا گواہ ہے ومن عنده علم الکتاب، جس کو کتاب دا پوری دا علم ہے. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ جڑے بہت بڑے یہودیوں دے عالم ہن بعد مسلمان ہوئے حضور دے صحابی ہوئے، آپ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پوچھا یا رسول اللہ علم الکتاب کا حامل کون ہے جس میں تو بطور گواہ پیش کیتا جا رہا ہے، تو حضور نے فرمایا اس تو مراد علی ابن ابی طالب ہے رضی اللہ تعالی عنہ، علی دی ذات کو گواہ بنا.